बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे मुज़ाकरात की। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का कहना है कि मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास के लिए ऑपोजिशन या हुकूमत ने राब्ता नहीं किया। पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी की बानी पीटीआई से मुलाकात हुकूमत ने करानी है। हुकूमत और इत्तेहादी फैसला कर लें कि मुलाकात हो सकती है या नहीं। कमेटी की बानी पीटीआई से मुलाकात हुकूमत ने करानी है, वो मेरी जिम्मेदारी नहीं। असद कैसर को कह दिया था कि बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालिबा हुकूमत तक पहुंचा दिया है। पीटीआई वाले राना सनाउल्लाह और दीगर अकाबरीन से राबता कर सकती हैं। फिरकैन जब कहेंगे 1-2 रोज के नोटिस पर इजलास बुलाने के लिए तैयार हूँ। मुज़ाकरात पर डेडलॉक है और उधर मुज़ाकराती कमेटी के हवाले से अभी तक इजलास नहीं बुलाया जा सका। अयाज सादिक की जानिब से यह कहा गया है कि जब कहेंगे दोनों फ्रीकैन इजलास तलब कर लिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बानी पीटीआई को बनीगाला मुंतकिली समेत किसी भी रिलीफ की तरदीद कर दी। कहा, हर तरफ से नाकामी के बाद ये लोग अपनी तरफ से कह रही हैं कि फलां पेशकश हुई, ये गलत बयानी है। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हमारी कोशिश है कि मुल्क में किसी तरह सियासी इस्तेहकाम आए, लेकिन पीटीआई वाले हालात खराब करने के लिए तमाम चालें चल चुके। इनका कोई हरबा कामयाब नहीं हुआ। कहते हैं मुज़ाकरात में पीटीआई की संजीदगी सबके सामने है। हमें मुलाकातों पर एतराज नहीं, लेकिन ये लोग मुलाकात की आड़ में सियासत खेलते हैं। वज़ीर दिफा ने गुज़िश्ता माह बैरून ममालिक से रिकॉर्ड तरसीलात ज़र का दावा करते हुए कहा कि जिसने भी बानी पीटीआई को बाइकॉट का मशवरा दिया था वो बेवकूफ़ है। अगर मुल्क में अमन हो जाए, सियासी अमन हो जाए, दहशतगर्दी जो है वो ख़त्म हो जाए, तो हमारे मुल्क में पूरा पोटेंशियल है कि हम खुद को फील हो जाए। अगर मुलाकात ही इसके बाद ही ये चीज़ ग्रांट होनी है या उन्होंने एग्री करना है पीटीआई वालों ने, तो मेरा ख्याल है कि मुलाकात में कोई हर्ज नहीं है, करवा देनी चाहिए। जो है पीटीआई की तरफ से, इमरान खान की तरफ से वो सारी की सारी रुकावटें, वो सारी की सारी कोशिशें जो हैं वो नाकाम हो रही हैं। जब नवंबर तक की हमने फिगर दी तो कहने लगे जी नहीं, दिसंबर का इंतज़ार करें। कल दिसंबर की फिगर दी है, उसमें भी इजाफा है पिछले साल के ऊपर, और बहुत बड़ा इजाफा है। मेरा नहीं ख्याल बानी के एक्स पर बयान से मुज़ाकरात को कोई फ़र्क पड़ा है। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर इन चीज़ों से कोई फ़र्क पड़ता तो हमें भी कहा जाता कि आप मुज़ाकरात को छोड़ें। ऐसा नहीं है कि हमने अपनी पार्टी की क़यादत के बगैर कमेटी तश्कील दे दी है। हुकूमत की मर्जी से ही मुज़ाकरात हो रहे हैं। मजीद कहा, किसके पास कितना इख्तियार है ये कहने वाली बात है, सबको पता है। इस किस्से में पढ़ने की क्या जरूरत है, जो है सबको मालूम है। नवाज शरीफ या वजीर आजम कोई बयान दे तो मुज़ाकरात जारी नहीं रह सकते। सियासी मामलात का हल डायलॉग से चल सकता है, डेडलॉक से नहीं। उनका कहना था ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात के खिलाफ नहीं। मुज़ाकरात के हवाले से उनकी राय है, हमारी कोशिश है डायलॉग जारी रहने चाहिए। अपनी सोच के मुताबिक अपनी राय का इजहार हर सियासी कारकुन कर सकता है। बानी पीटीआई का बयान तो मुज़ाकरात के खिलाफ नहीं होना चाहिए। पीटीआई हमें जो तहरीरी मुतालिबात देगी उनका जवाब भी दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के जरिए मसाइल का हल चाहती है। बानी पीटीआई से मुलाकात के मुंतजिर हैं। शेख वकास अकरम कहते हैं, हमें कहा गया स्पीकर ऑफिस की वजह से बानी से मुलाकात में ताखीर है। स्पीकर बैरून मुल्क से आएंगे तो मुलाकात हो जाएगी। स्पीकर वापस आ जाएंगे तो तीसरी नशिस्त का भी तय कर लिया जाएगा। पीटीआई बड़ी सियासी जमात है, इख्तलाफ राय हर पार्टी में होते हैं। शेर अफजल मरवत मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर नहीं, सलमान अकरम राजा मेंबर हैं। इख्तलाफ पार्टी के अंदरूनी मामला है, पार्टी खुद इसको तय कर लेगी। और अब दीगर खबरों में आपको बताएं, इस्लामाबाद में मुस्लिम मुआशरों में लड़कियों की तालीम पर बैनुल-अक़वामी तालीमी कॉन्फ्रेंस में 44 मुस्लिम और दोस्त ममालिक के वज़ीरात, सफ़ीरों समेत बैनुल-अक़वामी इदारों के नुमाइंदे और मलाला यूसुफ़ज़ई शरीक हैं। मौजू मुस्लिम कम्युनिटीज़ में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौक़े है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इफ्तिताही इजलास से खिताब में कॉन्फ्रेंस में आलमी वफूद और मलाला यूसुफ़ज़ई को खुश आमदीद कहा और कॉन्फ्रेंस में ताउन पर शाह सलमान मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने पाकिस्तान में ख़वातीन के किरदार पर रोशनी डाली। कहा, बेनज़ीर भुट्टो इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म थी। मरियम नवाज पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला है। मलाला यूसुफ़ज़ई बहादुरी और हिम्मत की अलामत है। मरहूमा अरफा करीम ने 9 साल की उम्र में तारीख रकम की। वज़ीर आज़म का कहना था कि ख़वातीन की तालीम से मुतल्लिक़ आलमी कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान में इनेकाद बड़ा एजाज़ है। हर मुआशरे में तालीम का हुसूल बुनियादी हक है। तालीम के शोबे में दरपेश चैलेंजेस को हर सूरत खत्म करना है। गरीब ममालिक में लड़कियों की तालीम तक रसाई मुमकिन बनाना होगी। ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करें। मजीद कहा, लड़कियों को मयारी तालीम फराहम करने से मुआशरा मजबूत तरक्की याफ्ता होगा। दानिश स्कूल से तालीम मुकम्मल करने वाली तालिबात आज सबके सामने रोशन मिसाल हैं। लड़कियों को फ़नी तालीम के हुनर से
مالا مال کرنا ہے۔ تعلیم کے میدان میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والی طالبات کو جدید لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں۔ کارساز حادثہ کیس کی ملزمہ نتاشا کے خلاف منشیات سے متعلق مقدمہ، ملزمہ نتاشا کی جانب سے حاضری استثناء کی درخواست دائر۔ وکیل صفائی نے ملزمہ نتاشا کا میڈیکل سرٹیفکیٹ جمع کروا دیا۔ سٹی کورٹ نے ملزمہ کی ایک روزگی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت نے مقدمے کی سماعت بغیر کسی کارروائی کے 8 فروری تک ملتوی کر دی۔ ملزمہ نتاشا کی جانب سے مقدمے میں بریت کی درخواست دائر کی جا چکی ہے۔ آئندہ سماعت پر ملزمہ نتاشا پر فرد جرم عائد ہونے کا امکان ہے۔ کارساز حادثہ کیس سے متعلق آپ کو بتائیں کہ ملزمہ نتاشا کے خلاف منشیات سے متعلق کیس 8 فروری تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اختیارات کا ناجائز استعمال، غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، ڈی ایچ او شمالی وزیرستان کے خلاف فیکٹ اینڈ فائنڈنگ انکوائری مکمل کر لی گئی۔ ڈی ایچ او شمالی وزیرستان ڈاکٹر وزیر خان صافی اور ان کے ساتھیوں پر مختلف الزامات عائد تھے۔ غیر قانونی تعیناتیوں، تنخواہیں جاری کرنے، ڈسپنسرز کی پوزیشنز غیر قانونی طور پر جونیئر کلرک میں تبدیل کرنے کا بھی الزام تھا۔ اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے نمائندہ APN نیوز محمد فیاض سے۔ فیاض، بتائیے گا اس حوالے سے اختیارات کا ناجائز استعمال اور غیر قانونی بھرتیوں میں کیا پیش رفت ہوئی؟ بالکل محکمہ صحت خیبر پختونخوا کو شمالی وزیرستان کے ڈی ایچ او کے حوالے سے باقاعدہ طور پر شکایات موصول ہوئی تھی، اور ان شکایات کے نتیجے میں کہا گیا تھا کہ ڈی ایچ او کی جانب سے جو ہے شمالی وزیرستان میں جو بھرتیاں ہوئی ہیں غیر قانونی طور پر اس طرح جو ہے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے باقاعدہ طور پر انکوائری کی ہدایت کر دی گئی تھی محکمے کی جانب سے۔ اس سلسلے میں ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر محمد سلیم اور دیگر افسران کی نگرانی میں باقاعدہ طور پر انکوائری کمیٹی تشکیل کی گئی تھی۔ اس سلسلے میں انکوائری کمیٹی کی جانب سے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ انکوائری مکمل کر لی گئی ہے، اور خارجات جو ہے وہ محکمے سے اعلیٰ حکام کو حاصل کر۔ جی بہت شکریہ محمد فیاض، اس متعلق آگاہ کر رہے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن نے ملتان شہر کو گرین سٹی بنانے کا حکم دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن نے 15 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ سبطین علی سے مزید بات کریں گے۔ سبطین، بتائیے گا فیصلے میں کیا کہا گیا؟ سبطین، آپ سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا ملتان کی حیالی میں اضافے اور گرین سٹی بنانے کے لیے عدالت کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ سبطین سے رابطہ منقطع ہوا ہے، تو ہم اپنے ناظرین کو بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے ملتان کو گرین سٹی بنانے کا حکم دے دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایکس کی بندش اور انٹرنیٹ کی سپیڈ کم کرنے کے خلاف متفرق درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ موقف اپنایا گیا کہ ایکس کی بندش بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں ایکس کی بندش کی درخواست حافظ شاکر محمود عوان نے ایڈوکیٹ اظہر صدیق کی وساطت سے دائر کی۔ درخواست میں یہ موقف اپنایا گیا کہ ایکس کی بندش بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ انٹرنیٹ کی سپیڈ کم کرنے سے شہریوں کو کروڑوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ درخواست میں استدعا بھی کی گئی کہ معاملہ اہم نوعیت کا ہے، درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، عدالت ایکس کی بندش کو بحال کرنے کا حکم دے۔ اور اب بات کریں گے کرم کے۔ ضلع کرم میں امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر پاراچنا ٹل مین شاہراہ آج بھی ہر قسم کی آمد و رفت کے لیے بند ہے۔ راستوں کی بندش اور روزمرہ استعمال کی اشیاء نہ ملنے کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اپر کرم کے لوگوں کی مشکلات حل ہونے کے لیے سامان کے کم از کم 500 ٹرک درکار ہیں۔ امدادی سامان میں ادویات نہ ہونے کی وجہ سے میڈیکل سٹورز میں ادویات ختم ہو چکی ہیں۔ لوئر کرم مندوری میں دھرنے کے شرکاء نے کہا بغیر متاثرین کو امداد ملنے اور دیگر مطالبات نہ ماننے تک دھرنا جاری رہے گا۔ پولیس کے مطابق راستے کلیئر ہوتے ہی قافلے کو روانہ کیا جائے گا۔ ہسپتال ذرائع کے مطابق آنکھ پر چوٹ لگنے والے 5 سالہ شہزاد کو فوری طور پر پشاور شفٹ کرنے کی ضرورت ہے، بصورت دیگر بچے کی آنکھ ضائع ہونے کا خدشہ ہے۔ پی آئی اے کی پہلی فلائٹ 4.5 سال کے وقفے کے بعد پیرس پہنچ گئی۔ پیرس کے چارلس ڈی گال ایئرپورٹ پر مسافروں کا شاندار استقبال کیا گیا۔ پی آئی اے عملے، سفارتی حکام اور پاکستانی کمیونٹی کے افراد نے مسافروں کو خوش آمدید کہا اور انہیں گلدستے پیش کیے۔ پی آئی اے پروازوں کی پیرس کے لیے بحالی پر پاکستانی کمیونٹی میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ایئرپورٹ پر پی آئی اے کے عملے، سفارتی حکام اور پاکستانی کمیونٹی کے افراد نے مسافروں کا پرتپاک استقبال کیا۔ پی آئی اے کی پیرس کے لیے بحالی کی خوشی میں چارلس ڈی گال ایئرپورٹ پر کیک کاٹا گیا۔ پی آئی اے حکام نے اس موقع پر عزم ظاہر کیا کہ یہ بحالی دونوں ممالک کے درمیان سفری سہولیات کو بہتر بنائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تضحیک امیز پوسٹ شیئر کرنے کے الزام میں ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ لاہور نے بلال حسین نامی ملزم کو گرفتار کیا۔ ملزم نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر مریم نواز کے خلاف پوسٹ اپلوڈ کی تھی۔
FI حکام کے مطابق ملزم بلال حسین کھوکھر ٹاؤن لاہور سے گرفتار کیا گیا. ملزم سے متعلقہ فیس بک لاگ سمیت موبائل فون بھی برآمد کیا گیا ہے. آپ کو بتائیں ملزم نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر مریم نواز کے خلاف پوسٹ اپلوڈ کی تھی. ملزم بلال حسین کو کھوکھر ٹاؤن لاہور سے گرفتار کیا گیا ہے. اور برطانیہ کے مختلف علاقوں میں ہونے والی شدید برف باری اور سردی سے معمولات زندگی مفلوج ہو کر رہ گئے. آئندہ چند دنوں میں درجہ حرارت -20 ڈگری تک گرنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے. مانچسٹر میں بلیک آئس اور شدید سردی کی نئی یلو وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے. میڈیا رپورٹس کے تحت شدید برفباری کے باعث پروازیں اور بس سروسز مسلسل تاخیر کا شکار ہو رہی ہیں. ٹرینیں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں. 3 دن سے اسکول بند ہیں. شہری گھروں میں محصور ہیں. حکام کی جانب سے شہریوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ گھروں تک خود کو محدود رکھیں. میڈیا رپورٹ کے مطابق کچھ علاقوں میں بجلی کی بندش نے شہریوں کی تکالیف اور پریشانیوں میں اضافہ کر دیا، جبکہ کئی علاقوں میں شاہراہوں پر برف نے بلیک آئس کی شکل اختیار کر لی ہے.